تو بات ہے، کیا بات ہے، ہم ہوں وہاں کے اسمبلی کے آشیرواد سے میر کنور سنگھ کے پارٹی کے لال بھائی آپ سب کے آشیرواد ہیں۔ ہیرا میں کی گود میں جنم گھر میں سجا ہے، وہ دیس کا ہے دیوانہ، اے بھیا موتی موتی موتی، وہ دیس کا ہے دیوانہ جس کا دیس دیوانہ ہے۔ چاہوں گا کہ یہ لائن آپ لوگ میرے ساتھ گائیے، وہ دیس کا ہے دیوانہ جس کا، بس نوٹ دے لیجیے، گاؤں گاؤں کے مٹی جو دلی منگوا لیا شہیدوں کے نام سے پارک بنوا دیا، سمان ایسا کوئی کہاں دے سکا ہے، آدمی نہیں اب تو ایک دیوتا ہے، وندے ماترم بول رہا ہے سارا ہندوستان، گلی گلی سے آئے بندے مٹی ہوئی مہان، امرت سہانا ہے، وہ دیس کا ہے دیوانہ، مودی مودی مودی، وہ دیس کا ہے دیوانہ جس کا دیس دیوانہ ہے، وہ دیس کا ہے دیوانہ جس کا دیس دیوانہ ہے۔ اور آپ سب کے آشیرواد سے آپ لوگ ہمارے کو ڈائلگ سنی نہ جا، وہ کون سا ڈائلگ ہے، میں اس دیس کا ہنومان ہوں اور یہ دیس میرا رام ہے، میں اس دیس کا ہنومان ہوں اور یہ دیس میرا رام ہے، سینہ چیر کے دکھا دوں گا اندر بیٹھا ہندوستان، धन्यवाद भरुण जी आपकी कला संस्कृति प्रकोष्ठ आभार। अब सब अपना स्थान ग्रहण कर ले, बोले भारत माता की जय, भारत माता की, भारत माता की। अब हम आग्रह करेंगे हम सभी के नेता भारतीय जनता पार्टी बिहार प्रदेश के यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष माननीय शंभुनाथ चौधरी जी, नेता प्रतिपक्ष श्रीमान विजय सिन्हा जी, श्रीमान हरी सहनी जी, माननीय केंद्रीय मंत्री श्रीमान अश्विनी कुमार चौबे जी, माननीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय जी उपस्थित हमारे मंच पर सभी सम्मानित नेतागण, मैं आग्रह करूंगा सामूहिक रूप से दीप प्रज्वलन कर